पूरी दुनिया की तरह पाकिस्तान में भी कोरोना के वार जारी हैं, मरीज़ बढ़ रहे हैं और अफसोस के साथ कहूँगी कि अमवात भी बढ़ रही हैं। कुछ लोग इसका ज़िम्मेदार हुकूमत को ठहरा रहे हैं, तो कुछ कह रहे हैं कि अपोजिशन इसकी ज़िम्मेदार है, कुछ कह रहे हैं कि हमारे पास इतने वसाइल नहीं हैं इसलिए ये कंट्रोल से बाहर हो रहा है, तो कुछ लोग कोरोना को मानने से इनकारी हैं, अब तक वो इनकार कर रहे हैं। जबकि हकीकत क्या है? हकीकत ये कि ख़तरा संगीन होता जा रहा है, मसला बढ़ता जा रहा है। पहले लोग कोरोना का मरीज़ देखने के लिए, आपको याद होगा, बेचैन थे। आप में से बहुत से लोग जो प्रोग्राम देख रहे हैं, मुझे सुन रहे हैं, आप में से भी हो सकता है कुछ लोग ऐसे हो जो कहते थे हमें कोरोना का मरीज़ दिखाएं तो सही, फिर यकीन आएगा। अब अमवात उनके सामने हो रही हैं, बूढ़े अफराद इसका ज़्यादा शिकार हो रहे हैं और इसके सबसे बड़े ज़िम्मेदार आपको पता है कौन है? हम सब हैं, हम खुद हैं। आज हमारा वज़ीर आज़म भी वही बात कहने पर मजबूर है जिसका जिक्र मैं अपने हर प्रोग्राम में, जब से कोरोना आया है, जब से मैंने कोरोना पे जितने भी प्रोग्राम्स किए होंगे, हर प्रोग्राम में मैं इस बात का जिक्र करती चली आ रही हूँ। इमरान खान साहब भी वही बात कह रहे हैं, देखिए ज़रा। हमने इसके ऊपर ना अमल किया और जिस तरह की मैं लापरवाही देख रहा हूँ, मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि हमारी जो आवाम है वो बड़ी लापरवाही कर रही है इसके ऊपर। वो लोगों से पूछो, वो कहते हैं जी हमने तो कोई कोरोना देखी नहीं है, वो कहते हैं जी हमें तो पता ही नहीं कोई मरा है कोरोना की वजह से। ये बड़ी ख़तरनाक ये सोच है, क्योंकि देखें कोरोना ने बढ़ना है और सिर्फ हम तब इस मुल्क को मुश्किल से बचा सकते हैं, और जो हम समझ रहे हैं कि इस महीने और अगले महीने में जो सबसे जो पीक अगले महीने जुलाई में होगी। कुरान के अंदर अल्लाह हमें कहता है कि एहतियात करो, अल्लाह से भी मांगो लेकिन एहतियात करो। हम जब नमाज़ पढ़ते हैं तो हम सिर्फ एक चीज़ अल्लाह से मांगते हैं कि अल्लाह उनके रास्ते पे लगा जिनको तूने नेमतें बख्शी, उनको नहीं जो गलत रास्ते पे चले गए हैं, अपनी तबाही के रास्ते पे चले गए। हर वक्त हमारे सामने दो रास्ते होते हैं, एक तबाही का रास्ता होता है और एक वो रास्ता जिसमें अल्लाह हमारे ऊपर बरकत उसकी आती है। मैं आज फिर आपसे ताकीद करता हूँ, मैं अपनी टीम की तरफ से, अपने जो हेल्थ वर्कर्स हैं, हमारे डॉक्टर्स हैं, नर्सेज हैं, जिनके ऊपर सबसे ज़्यादा प्रेशर है, उनकी तरफ से आप पे ताकीद करता हूँ कि आने वाले दिनों में ये जो हम SOPs दे रहे हैं, इसको एक अपनी ऐसी ड्यूटी समझें कि आपने लोगों की जानें बचानी है SOPs पे चल के। ब्लड प्रेशर, डायबिटीज़ और बूढ़े लोग, उनकी उनकी जानें ख़तरे में आ जाएंगी अगर हम एहतियात नहीं करेंगे। हमें कोरोना से ज़्यादा, आपको पता है, ऐसी सोच से ख़तरा है जिसकी वजह से हम अपने ही प्यारों की जान ले रहे हैं। ऐसे लोग कह रहे हैं कोरोना है ही नहीं, जिनका जिक्र इमरान खान साहब ने भी किया। हम अनजाने में, आपको पता है, कितने कत्ल कर रहे हैं, हम हकीकत से इनकार कर रहे हैं, जिसका खुमियाजा हमारे किसी घर वाले को, हमारे किसी दोस्त अहबाब को, अजीज़ को, किसी अपने को, किसी प्यारे को खुदा न ख्वास्ता भुगतना पड़ सकता है। आपने सोचा है? अब भी वक्त है, एहतियात कीजिए। एहतियात करने में कोई पैसे खर्च नहीं होंगे, एहतियात करनी है, क्योंकि इस बीमारी का इलाज दुनिया के किसी भी अस्पताल में नहीं, बेहतर से बेहतरीन हॉस्पिटल में नहीं है। कहीं भी चले जाएं, इस बीमारी का इलाज दुनिया के किसी भी कोने में नहीं है। इसका इलाज हमारे अपने हाथ में है, हमारे हाथ में एहतियात। ये ग्लव्स भी एहतियात की निशानी जो मैंने पहने हुए, एहतियात है इसका इलाज। इसका इलाज हमारे पास है और वो सिर्फ और सिर्फ, मैं अपने अल्फाज दोहराऊंगी, एहतियात है, एहतियात है, एहतियात है। एक बार फिर मैं अपनी कौम से आज हाथ जोड़कर गुजारिश करती हूँ कि इस बीमारी को मजाक ना समझें, अपने प्यारों की ज़िंदगियों के साथ मजाक में ना खेलिए, वरना बहुत देर हो जाएगी। यहूदी साजिश आप समझ रहे हैं इसको, चले समझ लें, आपके दिल को तसल्ली है, यहूदी साजिश समझ रहे हैं, तो लें इससे बचने का तरीका इख्तियार करें, जो है एहतियात। अगर आप इसको आजमाइश समझ रहे हैं, तब भी आजमाइश से निकलने का तरीका एहतियात। जो इसको इम्तिहान समझ रहे हैं, इम्तिहान में कामयाब होने का तरीका एहतियात। जो ये समझ रहे हैं जी कर्जा माफ़ करने का एक बहाना है, चलें जैसे आपके दिल को तसल्ली है आप ये भी समझ लें, तब भी इस बहाने के निशाने से बचने का तरीका एहतियात। यानी आपको जो समझ आती है आप आज से वही समझिए। उस चीज़ को समझने के बाद अगला स्टेप क्या? एहतियात कीजिए। इसलिए खुदा का वास्ता है, इस बीमारी को आप जो भी समझें, जो आपका दिमाग समझता है, जो आपकी अकल समझती, समझिए, लेकिन एहतियात तो कीजिए, मजाक ना समझिए। अपने और अपने घर वालों पर रहम कीजिए। आपको पता है आगे हालात बहुत मुश्किल होते हुए दिखाई दे रहे हैं, अमवात बढ़ती नज़र आ रही हैं। जुलाई में कोरोना पीक पर जाता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर हमारा यही रवैया रहा तो हम ही
خدا نہ خواستہ اپنے پیاروں کی اموات کا سبب بن جائیں گے. کیونکہ جو رویہ ہوتا ہے نا، میں اکثر پروگرام میں کہتی ہوں، وہ معاشرے کا عکس ہوتا ہے. قوموں کو پہچاننے کا ایک ذریعہ ان کا رویہ ہوتا ہے. کسی بھی آفت میں، کسی بھی آزمائش میں، کسی بھی مشکل میں، کسی بھی واقعے میں، کسی بھی سانحے میں، کسی بھی کامیابی پر، کسی بھی ناکامی پر قوم اپنے رویوں سے پہچانی جاتی ہے. قوم اپنے رویے سے پہچانی جاتی ہے. اور یہ رویہ ہمیں بہت سارے معاملات میں ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. بہت جگہوں پہ ہم غلط ہیں. ایٹ لیسٹ مانیں تو صحیح کہ ہم غلط ہیں، تبھی آپ اصلاح کی طرف جائیں گے نا. بیماری کو پکڑیں گے تو علاج شروع ہوگا. جب مانیں گے نہیں کہ ہم غلط ہیں تو علاج کیسے کریں گے، اصلاح کیسے کریں گے؟ ایک غیر ذمہ دارانہ، قابل مذمت رویہ جو قوم کی جانب سے دیکھنے کو مل رہا ہے، جس سے نقصان خود قوم کا ہی ہو رہا ہے. کتنے بے وقوف ہیں نا ہم، اپنے رویے کی وجہ سے اپنے آپ کو نقصان پہنچاتے ہیں. ایک ہی رویہ ہمیں ہمارے نمائندوں کی جانب سے بھی دیکھنے کو مل رہا ہے، جس میں سب سے زیادہ نقصان سیاست کا، سیاستدانوں کا، اور پھر جمہوریت کا. جب جمہوریت کا نقصان ہوگا، جمہور کا بھی ہوگا. جمہور کون ہے؟ میں، آپ، ہم، عوام. یہ رویہ کیا ہے؟ سیاست والے رویے کی بات کر رہی ہوں. سیاست میں کردار کشی، کسی پر بھی انگلی اٹھا دینا، وہ رویہ جی سیاسی پوائنٹ سکورنگ کا. سیاسی پوائنٹ سکورنگ کے لیے ایسے رویے کو بلکہ میں کہوں کہ اپنایا جاتا ہوگا. سیاسی مخالفین کی نجی زندگی میں دخل اندازی کا رویہ. سیاست کے نام پر اپنے مخالفین پر ایسے الزامات لگانا جو اخلاقیات کا باقاعدہ جنازہ نکالنے کے مترادف ہوں. باقاعدہ کہیں کہ اخلاقیات کا جنازہ نکال دیا، ایسے الزامات. اس رویے میں پہلے بھی میرے خیال سے میں نے بہت سے پروگرامز پہ بات کی ہے، بہت سے پروگرامز میں میں نے اس رویے کو ڈسکس کیا ہے. لیکن اس بار پھر ضرورت ہے، کیونکہ آج کل کچھ سیاسی رہنماؤں پر الزامات لگائے جا رہے ہیں. ایک امریکی خاتون ولاگر کی جانب سے، آپ سب کو پتہ ہے، پیپلز پارٹی کی اعلیٰ قیادت پر الزامات لگائے جا رہے ہیں. سنتھیا نام ان خاتون کا. کئی الزامات لگائے گئے اور چھوٹے الزامات ہی، بہت بڑے بڑے الزامات. اس کے بعد پیپلز پارٹی کی جانب سے ان الزامات کا رد عمل بھی آیا ہے اور اس خاتون کو نوٹس بھی بھجوائے گئے. اب یہ جو خاتون ہے، ان کی تصویر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، عدالت میں مقدمات کا سامنا کرنے کے لیے تیار بھی دکھائی دیتی ہے اور اپنے الزامات پر قائم ہے، بہت کانفیڈنٹ ہے. ان الزامات کے بعد نون لیگ خاموش ہے، بلاول بھی خاموش ہیں، اور پیپلز پارٹی اور دیگر جمہوریت پسند جو قابل افراد ہیں، قابل ترین افراد، یہ کہتے دکھائی دے رہے ہیں کہ یہ خاتون کہاں سے آئی ہے، کون ہے، اور یہ سازش کر رہی ہے، کردار کشی کر رہی ہے، پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. جن افراد پر اس خاتون نے الزامات لگائے ہیں ان سے ملاقات کی تصاویر بھی سوشل میڈیا پر جاری کر دی گئی ہیں. اچھا، مجھے اس بات سے کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے کہ یہ خاتون کیا کہہ رہی ہیں، حقیقت کیا ہے. جو بھی ہوا اس کی تحقیقات ہوں، کسی پر الزام لگا ہے تو اس کی تلافی ہونی چاہیے. اس سے زیادہ اس پر بحث کرنا میرے خیال سے میں جائز نہیں سمجھتی. میں اس بات کے بالکل حق میں نہیں ہوں کہ اس خاتون کی باتوں کو بنیاد بنا کر آپ پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کی کردار کشی کریں، اس کے خلاف سیاسی پوائنٹ سکورنگ کریں یا پھر ان پہ ذاتی حملے کریں. میرے خیال سے یہ حق کسی کو بھی نہیں ہونا چاہیے اور نہیں ہونا چاہیے. اگر یہی نون لیگ کے ساتھ ہوتا، سوچئے، تب بھی آپ یہ جو لوگ اب سیاسی پوائنٹ سکورنگ کرنے میں آ جائیں گے یا کسی بھی پارٹی کی بات کر لیں، کسی کے ساتھ بھی ہوتا تو میرے خیال سے میں یہی بات کرتی، تب بھی میرا یہی موقف ہوتا کہ کسی کی ذاتی زندگی پر اٹیک کرنا، لفظی وار کرنا، پوائنٹ سکورنگ کرنا، تبصرے کرنا بنتا نہیں، ان ایتھیکل ہے. اگر مولانا فضل الرحمان پر بھی اس قسم کے الزامات لگتے، یقین جانیے تب بھی میرا یہی موقف ہوتا. سیاست میں یہ لوگ غلطیاں کرتے ہیں، ملک کے ساتھ کچھ غلط کرتے ہیں، اپنی کرسی کا ناجائز استعمال کرتے ہیں تو ہم کھل کر بولتے ہیں. سب سے پہلے ہم اپنے پروگرام میں کہتے ہیں کہ ایسے نہیں چلے گا. لیکن کسی کی ذاتی زندگی کو، یا ابھی جو بات الزامات کی حد تک ہے، ابھی جو بات ثابت نہیں کوئی ہو سکی، اس کو بنیاد بنا کر پوائنٹ سکورنگ کرنا، ذاتیات پر حملے کرنا، یہ بہت ان ایتھیکل ہے. سیاست الگ ہے، ذاتیات الگ ہیں، نجی زندگی کے معاملات بالکل الگ ہیں. لیکن آج جو لوگ اس معاملے پر خاموشی کا درس دے رہے ہیں، آج جو لوگ اس معاملے پر خود بھی خاموش ہیں، اب ذرا غور سے سنیے گا، آج جو لوگ اس معاملے کو ڈسکس کرنا اخلاقیات کے خلاف کہتے ہیں، آج جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس معاملے کو نہ میڈیا کوریج دے اور نہ ہی اس پر کوئی بات کی جائے، وہ لوگ ہیں. میں آپ کو پہلے ہی کہہ رہی ہوں کہ ایسا کرنا بھی نہیں چاہیے، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں وہ. لیکن اب ماضی میں ان لوگوں کے، میں اگر ڈبل سٹینڈرڈز کی بات کروں تو آپ لوگ اگر نہیں کریں گے، یہی لوگ ماضی میں سوچ کیوں نہیں رکھتے تھے، ماضی میں کہاں تھے، اور ماضی میں جہاں بھی تھے تو ان کا کردار کیا رہا، تب ان کی سوچ کہاں پہ تھی. جب بھی ایسے معاملات سامنے آئے، پہلی بار
کسی پہ الزامات نہیں لگے. ہاں یہ کہہ سکتے ہیں کہ پہلے الزامات لگانے والا کوئی اور ہوگا اور جس پہ لگے وہ کوئی اور ہوگا. آج جو الزامات لگا رہے ہیں وہ کوئی اور ہے اور آج جس پر الزامات لگ رہے ہیں وہ کوئی اور ہے. لیکن ایسے لوگوں کی سوچ کسی پہ الزامات لگنے میں کچھ اور ہے اور کسی پہ لگنے میں کچھ اور ہے. یہ بات بہت کنفیوز کر رہی. آج پیپلز پارٹی کے کچھ رہنما ہیں اور سنتھیا ریچی ہیں. ماضی میں عمران خان کے خلاف اب یاد کریں ایک خاتون نے کتاب لکھی تھی, سٹوری ملتی جلتی تھی. اس کتاب میں عمران خان پر